خداوند کا شکر کرتے ہیں جو موت ذات کا خدا ہے. ان بھائی کا نام ہمایوں ہے اور ان کی گواہی کچھ اس طرح ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو بہت زیادہ نزلہ اور زکام تھا, اور جب یہ خداوند کے گھر میں آئے اور انہوں نے دعا کی اور کروائی بھی, جب ہم دعا کرتے بھی ہیں اور کرواتے بھی ہیں تو خداوند جو ہے وہ جلدی ہماری سنتا ہے. تو ان کا جو جب انہوں نے دعا کی اور جب خداوند کے خادموں سے دعا کروائی تو ان کا سارا جو نزلہ زکام ہے وہ ٹھیک ہو گیا. خداوند کے نام کا شکر کرتے ہیں. Hallelujah.